अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं हुदा शाह। मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि PTI की NOC की खिलाफ वर्जी, मुकर्ररा वक्त के बाद भी इस्लामाबाद में जलसा। 26 नंबर चुंगी पर पुलिस और कारकुन आमने सामने आ गए। रूट की खिलाफ वर्जी करके आने वाले कारकुनान ने रोकने पर पुलिस पर पथराव कर दिया। पुलिस एहलकारों ने जवाब में लाठीचार्ज और शेलिंग की। PTI कारकुनों के पथराव से SSP सेफ सिटी शुएब खान और मुतादिद पुलिस एहलकार जख्मी हुए। इंतजामिया ने तहरीक इंसाफ को फौरी तौर पर जलसा गाह खाली करने का हुक्म जारी कर दिया। DC इस्लामाबाद कहते हैं कि जलसे के लिए 4 से 7 बजे का वक्त मुकर्रर था। खिलाफ वर्जी पर PTI क़यादत और शुरका के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने PTI कारकुनान के पुलिस पर पथराव का नोटिस ले लिया। बदनज़मी पर IG इस्लामाबाद से रिपोर्ट तलब। मोहसिन नकवी का जख्मी SSP शुएब खान से टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ, खैरियत दरियाफ्त की। वज़ीर दाखिला ने ज़ख्मी पुलिस एहलकारों को इलाज मुआलजे की बेहतरीन सहूलतें फराहम करने की हिदायत भी कर दी। तो आपको बताएं कि PTI की NOC की खिलाफ वर्जी, इसी हवाले से बात करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बाकायदा तौर पे कहा गया था कि 7 बजे जलसा जो है वो ख़त्म कर दें, लेकिन उसके बावजूद हमने देखा अभी तक जलसा गाह जो है वो भरी पड़ी है और खिलाफ वर्जी की गई है कानून की। क्या कहेंगे आप इस पर? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमने जब इनको इजाज़त दी थी तो हमने इनसे ये सलाह की थी कि आपने पुरअमन रहना है, मगर इनकी माजी की रिवायात भी ऐसी हैं, अगर आप 9 मई को छोड़ भी दें और माजी के वाकयात देख लें तो ये कभी भी पुरअमन नहीं रहे। PTV पे हमला करना, पुलिस एहलकारों को तशद्दुद का निशाना बनाना, पार्लियामेंट का गेट तोड़ना, ये हमेशा से सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाना, तो इनका तर्ज सियासत, तर्ज अमल ही हमेशा से पुरतशद्दुद रहा है। अब इनको रूट भी दिया गया, सिक्योरिटी भी दी गई, जलसा गाह भी दिया गया। अब लोग तो सरकार ने नहीं लेके आने थे, लोग तो उन्होंने खुद लाने थे, तो ये लोग लाने में नाकाम रहे हैं, इसलिए जलसा भी एक्सटेंड किया। अली अमीन गंडापुर साहब भी तकरीबन 2 घंटे लेट चले और रात के अंधेरे में पहुंचे ताकि वो जो कमी है वो छुप जाए। मगर देखिए, पुलिस पर पथराव करने से लोग तो नहीं आएंगे। चुंगी नंबर 26 पे जो पुलिस पर पथराव किया गया वो इसलिए किया गया ताकि इनकी नाकामी छुप जाए, मगर इन बहानों से नाकामी नहीं छुपेगी। इसलिए प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में, पार्लियामेंट में, तकरीरों में इतना बड़ा क्लेम करते हैं कि लाखों लोग हमारे साथ हैं, तो लाखों लोग निकले क्यों नहीं? तो मैं ये समझता हूँ कि ये मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुके हैं, बुखलाहट का शिकार हैं। और अब मैं तो पूरा इस्लामाबाद में फिर के आया हूँ, मुझे तो कहीं रुकावट नजर नहीं आई। तो मैं ये समझता हूँ कि ये नाकामी को छुपाने के बहाने हैं और जो कानून की खिलाफ वर्जी की गई है, कानून हरकत में आएगा और इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। अच्छा अता साहब, बहुत सारी जगह पे कंटेनर्स भी लगाए गए और मुख्तस किए गए थे रूट्स के, यही रास्ते जो हैं वो इस्तेमाल करने, इसके अलावा कोई और रास्ता इस्तेमाल नहीं किया जाएगा और इस पर कार्रवाई भी की गई। आप ये बताइएगा कि अभी करंट सिचुएशन के हवाले से आप क्या बताएंगे, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की जानिब से ये कहा गया कि पुलिस अब सख्त तरीक़ाकार अपनाएगी। शेलिंग और लाठीचार्ज का अमल तो पहले से ही जारी था, सख्त तरीक़ाकार का मतलब गिरफ्तारियों की तरफ जाने वाले? बात ये कि अभी सिचुएशन पुरअमन है, जो फुटेज है वो पुरानी फुटेज है, अर्लियर चीजें दिखाई जा रही है। अभी सूरत हाल बिल्कुल पुरअमन है, जलसा गाह में भी, जलसा गाह के खिलाफ में भी। जो सख्त कार्रवाई है वो कानूनी तौर पे होगी और इनके खिलाफ भरपूर, इनकी लीडरशिप के खिलाफ भी जो है कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इसमें बिल्कुल हम क्लियर हैं, क्योंकि जब आपको जलसा गाह की इजाजत मिल गई, रूट मिल गया, आपको प्रॉपर सारे अरेंजमेंट कर दिए, अब उसके बाद अगर आप पुलिस पर भी पथराव करें, लेट भी पहुंचे, आप अपनी शराइत पर भी पूरा ना उतरे, तो फिर ये जलसे की नाकामी है और आप अपनी शराइत पर पूरा नहीं उतरे, जिसके खिलाफ फिर है जो कार्रवाई बनती है। अच्छा अता साहब, ये बताइएगा कि जो FIR दर्ज होंगी, क्योंकि DC इस्लामाबाद की जानिब से कहा गया है कि मुकदमा तहरीक इंसाफ की क़यादत और शुरका के खिलाफ दर्ज होगा, तो जो कारकुनान है वो डेफिनेटली ये शुरका या रहनुमा ही लेकर आए हैं, क्या कारकुनान के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा? देखिए, ये पहले इनका पुराना वतीरा रहा है कि इन्होंने हमेशा जो है वो कारकुनान को अकेला छोड़ा है और 9 मई पे भी आपने देखा उनकी कोई कानूनी मावनत इन्होंने नहीं की और ये कारकुनान पे बिल्कुल किसी किस्म का एक्शन नहीं होगा। लीडरशिप के खिलाफ जो है वो एक्शन लिया जाएगा जिन्होंने ये मुआहदा किया था और जिनकी जिम्मेदारी थी इस मुआहदे पर पूरा उतरना। अच्छा अता साहब, हमने देखा कि जलसा शुरू होने से पहले बारहा ये बैरिस्टर गौहर की जानिब से कहा गया कि जी हम 7 बजे जो है वो जलसा ख़त्म कर देंगे, लेकिन हमारे कुछ रिपोर्टर से हमारी बात हुई, उन्होंने कहा कि जी जो लीडरशिप है उन्होंने जलसा गाह के अंदर ऐसा कोई ऐलान नहीं किया, कारकुनान को नहीं बताया कि 7 बजे उन्होंने जलसा ख़त्म करना है। देखिए, ये इन्होंने बेसिकली लोगों को बताया हुआ था और लोग जब इकट्ठे नहीं हुए तो फिर इन्होंने इस पे जो है वो बहानेबाजी की और लोगों को ये तासर दिया कि जी टाइम एक्सटेंड हो गया है।
تو یہ جب لوگ اکٹھے نہ ہو تو پھر اسی طرح ہوتا ہے، اور لوگ اگر لاکھوں میں ہوتے تو پھر کوئی رکاوٹ نہ ہوتی. کہاں پہ مطلب پولیس کی نفری اور کہاں پہ جلسہ گاہ. اب جلسہ گاہ کیونکہ آدھی خالی ہے تو اب یہ بہانے بازی اور ڈائیورژن کریٹ کی گئی ہے پولیس پر پتھراؤ کر کے. بہت شکریہ. عطا اللہ صاحب ہمیں اپنا وقت دے رہے تھے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ پہلے ہی بتا دیا گیا تھا انتظامیہ کے جانب سے، اور یہ گائیڈ لائنز دی گئیں کہ 7 بجے کا وقت جو ہے وہ آخری وقت ہوگا، اس کے بعد جلسہ کنٹینیو نہیں کیا جا سکے گا، لیکن انہوں نے اس کے باوجود SOPs کی خلاف ورزی کی، اسی لیے یہ کارروائیاں کی گئیں. وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا ہے کہ اسرائیل کہہ رہا ہے کہ بانی PTI ہمارے پاکستان سے تعلقات ٹھیک کر سکتا ہے. بانی PTI کے ذریعے ملک میں انتشار کی سازش کی جا رہی ہے. شکر گڑھ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ حکومت سازشوں اور فوج دہشت گردی کے خلاف لڑ رہی ہے. ہم جنگ جیت کر ملک کو دوبارہ ترقی کی راہ پر ڈالیں گے. اسرائیل کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر پاکستان دے اندر کوئی بندہ جو سانو پاکستان اور دے نال تعلقات ٹھیک کر سکتا ہے تو وہ عمران خان ہے جی، مدد کرو. یہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں. وہ جو ڈاکٹر اسرار احمد اور حکیم سعید نے آج تو 20-30 سال پہلا چیزیں دے بارے چ لکھیاں سن، اسی نہیں سی مانتے کہ یار بڑی دور دیاں گلاں کر رہے ہیں. آج وہ چیزاں نظر آ رہی ہیں. تو میرے دوستوں، آج ایک ملک دے اندر سازش ہے عمران خان دے ذریعے کہ اس ملک نو اندروں کس طرح فساد اور انتشار دے ذریعے تباہ کی جائے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے بانی PTI کو اسرائیلی سیاسی برانڈ قرار دے دیا ہے. کہا کہ بانی PTI کو اسلامی ٹچ دے کر مقبول بنانے کی منظم کوشش کی گئی. دی ٹائمز آف اسرائیل نے پاکستان میں انقلاب اور تبدیلی کی حقیقت کھول دی ہے. اس انکشاف کے بعد 9 مئی کی منصوبہ سازی کی وجوہات مزید واضح ہو گئی. فورن فنڈنگ اور سماجی خدمت کا مقصد پاکستان کی نظریاتی سوچ اور خارجہ پالیسی بدلنا تھا. نواز شریف کو اقتدار سے نکالنے کی پوری کہانی اسرائیلی اخبار کے مضمون سے سمجھ آ جاتی ہے. جلسی کریں، روئیں، پیٹیں یا چیخیں ماریں، سزا تو ملے گی. ریاست پر حملہ کرنے کے جرم کی کوئی معافی نہیں. صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا PTI کے اسلام آباد جلسے پر رد عمل. کہا نئے نیب قانون کے تحت ریلیف کی پہلی درخواست 9 مئی کے مجرم نے دی. NRO بھی مانگتا ہے اور جلسی بھی کرتا ہے. جن کو چور کہتا تھا وہ اس شخص کے ہوتے ہوئے ظلم کا نشانہ بنے. خود پر لگے ہر الزام کا جواب دیا. قید کاٹی اور عدالتوں سے سرخرو ہوئے. NRO کی بھیک نہیں مانگی. وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کا کہنا ہے کہ فیک پارٹی فیک ویڈیوز اور تصاویر سے جلسے کی مشہوری کر رہی ہے. PTI کے جلسے میں پنجاب کی قیادت جانے کو تیار ہی نہیں ہے. پنجاب کی سڑکیں خالی پڑی ہیں. لوگوں کی تعداد کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. عارف الوی نے جنید اکبر کے نام سے 14 اگست کی ویڈیو شیئر کی. ایک تماشا ہونے جا رہا ہے اسلام آباد کے اندر کہ اب تکلیف یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگ جن کی بدقسمتی ہے کہ ان کو یہ نئے پاکستان کا ایک واہیات قسم کا ٹیکہ لگا اور اس سے وہ بیچارے آج تک اٹھ نہیں پا رہے. آج پورے سرکاری وسائل استعمال کر کے ان کو وہاں سے یہاں لایا جائے گا. مزے کی بات یہ ہے کہ دوسروں کو پٹواریوں کے تانے دینے والے جو ہیں وہ جلسہ جو ہے وہ ملتوی ہونے پہ 5-5 ہزار کا ریٹ تھا. اللہ جانے آج جلسے میں آنے کا ریٹ کیا ہوگا. اور پھر یہ اپنے تماشے ڈرامے کرنے ہیں تو پیسے کم لگیں گے وہیں کر لو KPK کے اندر. اگر ان کے مقدر میں ان کو یہی جلسے جلوسوں کے آرے لگا کے رکھنا ہے تو وہاں کر لو بھائی. یہ تماشا اسلام آباد میں لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک گیر انسداد پولیو کی خصوصی مہم کا آغاز کر دیا ہے. اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ملک بھر کے 115 اضلاع میں پولیو مہم کا آغاز کر دیا ہے جس میں 5 سال سے کم عمر کے 3 کروڑ بچوں کو اس موذی مرض سے بچاؤ کی ویکسین دی جائے گی. 9 سے 15 ستمبر تک اس خصوصی مہم کے تحت 2,86,000 پولیو ورکرز گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گے. اور امید ہوں کہ وفاقی حکومت صوبائی حکومتوں اور شراکت داروں کے ساتھ مل کر پولیو کو ملک سے مکمل خاتمے میں کامیاب ہو سکے گی. پولیو کی مہم کا آغاز کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری یہ مہم انشاءاللہ بڑی قابل ٹیم کی نگرانی میں لانچ ہو رہی ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ وفاقی حکومت صوبوں کے ساتھ مل کر پولیو کا جو ایک داغ ہے پاکستان کے ماتھے پر یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا. یہ بیماری پاکستان کی سرحدوں سے ہمیشہ کے لیے چلی جائے گی اور دوبارہ کبھی واپس نہیں لوٹے گی. اس کے لیے میں وفاقی جو ہمارے جو ٹیم ہے جناب ڈاکٹر بھرت صاحب کی سربراہی میں اور کیپٹن وکاس
جو از اے گریٹ فٹ سولجر. انشاءاللہ اس مہم کا بڑا ایک مؤثر نتیجہ نکلے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شہریوں کو سرپرائز. ڈی جے خان جاتے ہوئے ڈھابے پر گاڑی روک لی, چارپائی پر بیٹھ کر چائے نوش کی. شہریوں کا ہجوم اکٹھا ہو گیا. وزیر اعلیٰ کو اپنے بجلی کے بلز دکھائے. 14 روپے ریلیف دینے پر ان کا شکریہ ادا کیا. مریم نواز بولی, نواز شریف کو آپ کے بلوں کی بہت زیادہ فکر ہے. مہنگائی میں کمی آئی ہے, آٹا, چینی, گھی اور سبزیاں بھی سستی ہوئی ہیں. مزید ریلیف دینے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ کچھ جماعتیں کے الیکٹرک کے خلاف صرف اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے احتجاج کرتی ہیں. عوام کا خون نچوڑ کر خاص طبقے کو سہولیات دی جاتی ہیں. 8 فروری کو کراچی سے ایک سیٹ بھی نہ جیتنے والی ایم کیو ایم کو 15 سیٹیں دے دی گئیں. الیکٹرک کے خلاف کبھی کبھی اور پارٹیاں بھی ایک آدھ مظاہرہ کرتی ہیں, اور وہ مظاہرہ ریٹ بڑھانے کے لیے ہوتا ہے. جب ریٹ بڑھ جاتا ہے تو گھر چلے جاتے ہیں اور پھر الیکٹرک کے وکیل بن جاتے ہیں. کراچی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ 42% انکم ٹیکس کراچی سے جمع ہوتا ہے پورے پاکستان کا, اور یہ کراچی کو دیتے کیا ہیں؟ وفاق سے جو پیسے ان کو ملتے ہیں ان کے بجٹ کا 62% ہے, اور یہ سارے پیسے پھر یہ اپنی عیاشیوں میں لگاتے ہیں یا من پسند جگہوں پہ کرپشن کے لیے لگاتے ہیں. کراچی کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, بلکہ میں تو کہتا ہوں پورے سندھ کے عوام کے نام پر بھی انہی کا استحصال کرتے ہیں اور لوٹ مار کرتے ہیں. پورے شہر کراچی میں ایم کیو ایم ایک پولنگ اسٹیشن بھی نہیں جیتی, لیکن اس کو 15 کو بھی کسی سے دے دی گئی. جو باقی 7 بچی تھی وہ پیپلز پارٹی کو دے دی.